ہزار نمازوں سے افضل ہماری جو عام مسجدوں میں ہوتی بنایا, تو بہرحال بہت سارے اس کے فضائل ہیں. اس نیت سے آپ جائیں, ٹھیک. جب آپ مسجد نبوی پہنچ جائے تو جب داخل ہو تو وہی تمام دعائیں جو دعا آپ مسجد میں داخل ہوتے وقت پڑھتے یہاں بھی آپ پڑھیں. اللہم افتح لی, اللہم افتح لی ابواب رحمتی, اللہ میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دے. جو دعائیں عام مسجدوں میں جانے اور آنے کی ہوتی اس مسجد کی بھی دعائیں کچھ اس سے ہٹ کر اور خاص نہیں ہیں. آپ یہاں بھی جب داخل ہوں گے تو جب اندر داخل ہوں گے تو یہی دعا پڑھیں گے. اس کے بعد یہ دعا پڑھ کے جب آپ مسجد نبوی میں داخل ہو گئے تو آپ کوشش کریں کہ آپ ریاض الجنہ جائیں, اس علاقے میں جائیں.